میں پوچھنا چاہوں گا کیا وزیر اعلیٰ صاحب مراد علی شاہ صاحب کے اگر دانتوں میں درد ہو جائے شاہ صاحب کیا آپ یہاں سے علاج کرائیں گے؟ یہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب کا گاؤں ہے, ان کا حلقہ ہے, اس میں یہ ہاسپٹل ہے اور اس کی یہ ڈینٹل کلینک ہے. باہر بھی جا کے دیکھیں, یہ ڈینٹل کلینک ہے مراد علی شاہ صاحب کے گاؤں کی. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ کیا کریں گے سندھ کے لیے؟ یہ ڈینٹل کلینک ہے, اس کے اوپر کس کا علاج ہو سکتا ہے؟ کون سا یہ بڑے نئے ماڈل کی ڈینٹل کلینک ہے؟ ایسا تو میرا خیال ہے کہ امریکہ میں بچہ کا علاج ہوتا ہے. یہ خاص علاقہ ہے سید مراد علی شاہ کا, اصل ویلیج ہے اپنے جھنگا, اصل ویلیج سید اپنا علاقہ, اصل ویلیج. چلو جی, ادھر کچھ نہیں ہے. چلو اچھی بات ہے, بس یہ تصویریں ہی ہوں گے.